Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala habibihil karim. Amma ba'd. Fa'a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjukal jannah wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi shajarata fatakuna minal zalimin. Sadaqallahu maulana al-azim wa ballaghana rasuluhu an-nabiyul aminul karim wa nahnu ala dhalika lamina ash-shahidin wa ash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Muhtaram hazrat, husool barkat ke liye aghaz e tafsir se qabl apne aqa o maula huzur tajdar madina surur e qalb o sina rahmat e alam tajdar e do alam fakhr e bani adam sarwar e kainat arwahuna fida janab e muhammadur rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ki bargah pe kasbana mein jhoom jhoom kar baabaz e buland durud o salam ka nazrana pesh karne pade. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina maulana muhammadin ma'in al-judi wal karam wa ala alihi wa ashabihi yubarik wa sallim salatan wa salaman alayka ya rasulullah salatan wa salaman alayka ya habiballah. Ramzan al-mubarak mein rozana fajr ki namaz ke baad جو قرآن کریم کی تفسیر کا درس چل رہا تھا وہی سلسلہ اب بعد نماز ظہر یعنی سنیچر کو جیسے پہلے چلتا تھا انشاءاللہ وہ سلسلہ جاری رہے گا. سنیچر کو بعد نماز ظہر تفسیر قرآن اور اتوار کو بعد نماز ظہر درس حدیث کے طور پر جو اب تک ہمارا سلسلہ چلتا رہا انشاءاللہ وہی سلسلہ جاری رہے گا. تو قرآن کریم میں اس سے قبل جو آیت کی تفسیر آپ نے سماعت ہوگی اور میں سمجھتا ہوں کہ تقریباً اکثر حضرات موجود ہیں جو روزانہ بادر تفسیر کے درس میں موجود رہتے تھے, چونکہ اب اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے آگے کی تفسیر بیان کرنا میں مناسب سمجھتا ہوں. اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے وَقُلْنَا يَا آدَمَ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ وَكُلَا مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا. اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہا ہے ہم نے فرمایا اے آدم تو اور تیری بیوی اس جنت میں رہو اور کھاؤ اس میں سے جہاں بے روک ٹوک جہاں تمہارا جی چاہے. حضرت آدم علیہ السلام پر جو اللہ تعالیٰ نے احسانات فرمائے اس کا تذکرہ اس سے پہلے والی آیت میں تھا, یعنی حضرت آدم علیہ السلام کو علم اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا اور پھر علم عطا فرمانے کے بعد سارے فرشتوں کو حضرت آدم علیہ السلام کے سامنے سجدہ ریز ہونے کا حکم فرمایا, جیسا کہ اس سے پہلے کی آیت ہے وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ ابا واستکبر وکان من الکافرین. یاد کرو جب ہم نے سارے فرشتوں سے کہا کہ آدم کے لئے سجدہ کرو تو سارے فرشتے سجدے میں چلے گئے, سجدے میں سر رکھ دیئے اور حضرت آدم علیہ السلام کے لئے سجدہ کرنے لگے, مگر ابلیس اکڑ کر کے کھڑا رہا, انکار کیا, سجدہ نہیں کیا اور وہ کافر ہو گیا. تو اس کا تو بیان تقریباً اس سے پہلے والی درس میں مکمل ہو چکا تھا کہ فرشتوں نے سجدہ کیوں کیا اور ابلیس نے سجدے سے انکار کیوں کیا, اس کی وجوہات بیان کی گئی. اب جب ابلیس نے سجدے سے انکار کیا اور اکڑ گیا, تکبر کیا, تو اللہ تعالیٰ نے اسے فرمایا فخرج فإنک رجیم, تو یہاں سے نکل جا اس لئے کہ تو مردود ہے. مردود ہو گیا یعنی اسے اپنی بارگاہ سے اللہ تعالیٰ نے دور فرما دیا, اس کے گردن میں لعنت کا طوق ڈال دیا گیا اور اسے جہنمی قرار دیا گیا. اب ادھر حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا یا آدم اسکن انت وزوجک الجنہ, اے آدم آپ اور آپ کی بیوی یعنی حضرت حوا دونوں جنت میں رہو. تو جنت میں رہنے کا حکم اس لیے چونکہ جنت ہی میں ان کو پیدا کیا گیا اور جنت ہی میں ان کی تخلیق بھی ہوئی اور وہی پر برے رہے تھے,
اب مستقل انہیں وہاں پر رہنے کا حکم دیا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ خالق فطرت ہے، انسانوں کو اللہ نے پیدا فرمایا، تو حضرت آدم علیہ السلام کے اندر بشری تقاضا یہ تھا کہ ایک جگہ سکون سے رہنا انسان چاہتا ہے، انسان کو کسی ایک جگہ سکون سے رہنے کی خواہش ہوتی ہے، تو حضرت آدم علیہ السلام سے اللہ نے فرمایا کہ آپ سکون سے رہو، جنت میں رہو، ان کے لیے سکون اور اطمینان کا سبب اور باعث ایک اور بھی تھا کہ انہی کی پشت سے، ان کی بائیں پسلی سے حضرت حوا کو پیدا کیا گیا، اور پھر حضرت حوا اور حضرت آدم علیہ السلام دونوں کو ساتھ رکھا گیا، دونوں بڑے آرام سے تھے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جنت کے اندر بے شمار نعمتیں رکھی ہیں، انسان کھانے کی جو اچھے سے اچھی خواہش کرے حلال چیزوں میں وہ جنت میں موجود ہے، ہر نعمت اللہ تعالیٰ نے جنت میں رکھی ہے، تو جنت میں رہنے کا حکم فرمایا، وَقُلَا مِنْهَا رَغَدًا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ دونوں اس میں سے سیر ہو کر کے کھاؤ، پیٹ بھر کے کھاؤ، جو کھانا چاہو، اور جنت کی نعمتوں کا بھی حال ایسا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب جنتی کسی اچھے پھل کے کھانے کی خواہش کریں گے وہ پھل خود بخود سامنے آ جائے گا، اللہ تبارک تعالیٰ نے ایسا نظام قائم فرمایا کہ وہاں پر جنتیوں کو وہ جس چیز کی خواہش کریں گے وہ پھل ان کے پاس موجود ہو جائے گا، آ جائے گا، تو حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا کے لیے یہی انتظام تھا کہ جنت میں رہیں اور جو خواہش کریں ان کے لیے وہ چیز پہنچ جائے گی، حیث شئتما، جہاں چاہیں آپ رہو، پورے جنت کے اندر آٹھ طبقات ہیں، آٹھ درجے ہیں، اور ہر درجے کے اندر الگ الگ نعمتیں ہیں، ہر ایک درجے کی خوبصورتی، اس کا حسن اور اس کا کمال ایک سے بڑھ کر ایک ہے، تو اس لیے اللہ نے فرمایا کہ آپ کا دل جہاں چاہے وہاں آپ رہیے، کوئی روک ٹوک نہیں ہے کہ یہ کھانا یہ مت کھانا، یہ یہاں پر رہنا یہاں مت رہنا، کوئی روک ٹوک نہیں، مکمل طور پر آزادی دی گئی، مگر ایک چیز سے روکا گیا، اللہ تعالیٰ اشارت فرماتا ہے، وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ، اس درخت کے قریب مت جانا، جنت میں ایک درخت تھا، اس درخت سے قریب ہونے سے اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا کہ قریب مت جانا، اور اگر جائیں گے تو کیا ہوگا، فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ، تو آپ دونوں حد سے بڑھنے والوں میں ہو جاؤ گے، یعنی ایک طرح کا ظلم ہو جائے گا، آپ سے حد سے تجاوز کرنا ہو جائے گا، اور یہ نافرمانی ہو جائے گی، جرم ہو جائے گا، اس لیے پہلے ہی منع کر دیا گیا کہ ایک درخت ہے، اس درخت کے قریب مت جانا، اب تحقیق یہ کی گئی کہ وہ کون سا درخت تھا، اس درخت کے اندر کون سا پھل تھا جس پھل کو کھانے سے، جس درخت سے قریب ہونے سے روکا گیا، تو بعض مفسرین کرام نے بڑی چھان بین کے بعد حدیثوں کا مطالعہ کر کے اس بات کا اظہار کیا کہ وہ گیہوں کا درخت تھا، گیہوں کا تھا، بعض حضرات نے الگ الگ اپنی رائے قائم کی، لیکن اکثر کا یہ قول ہے کہ وہ گیہوں ہی کا تھا، اب اس درخت سے قریب ہونے سے روکنا مطلب یہ کہ وہ کھانا نہیں ہے، کسی چیز سے قریب ہونے سے روکنے کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ یہ چیز مت کھاؤ، تو پہلے یہ کہا جاتا ہے کہ اس کے قریب بھی مت جانا، تو درخت سے قریب ہونے سے اللہ نے منع فرمایا کہ یہ درخت ہے، اس سے قریب مت ہونا، باقی جو چاہے کھاؤ، تمہارے لیے آزادی ہے، تو حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا اس میں کتنے سال رہے، ایک روایت کے مطابق، ابن جریر طبری کی روایت کے مطابق 200 سال تک رہے، 200 سال تک اسی جنت میں جنت کی نعمتیں کھا رہے ہیں، جنت کی نعمتوں سے سرفراز ہو رہے ہیں، بڑے سکون اور اطمینان کے ساتھ ہیں، لیکن جب یہاں پر شیطان نے یہ دیکھا کہ مجھے تو جنت سے باہر کر دیا گیا اور ان کی وجہ سے میں باہر ہو گیا، لہذا اب ان کو کسی طرح سے بہکانا ہے، ان کو کسی طرح سے جنت سے باہر لانے کی کوشش کرنا ہے، تو اس نے بڑے کرنا شروع کیا، بہت پلاننگ بنانا شروع کیا، بڑے ہی حربے استعمال کرنا شروع کیا، اب وہ کس طرح سے قریب ہوا حضرت آدم علیہ السلام تک پہنچنے میں، وہ کس طرح سے کامیاب ہوا، مفسرین اکرام بیان فرماتے ہیں کہ اس نے بہت ہی چالاکی کے ساتھ وہاں تک پہنچنے کی کوشش کی، سب سے پہلے حضرت حوا تک پہنچنے کی کوشش کی،
کیونکہ اسے معلوم تھا کہ ڈائریکٹ حضرت آدم علیہ السلام کو میں بہکا نہیں سکوں گا، ان پر میرا جادو چل نہیں سکے گا، تو حضرت حوا تک پہنچنے کی اس نے کوشش کی، چونکہ عورت تھوڑا سا بہت بھولی بھالی ہوتی ہے اور باتوں میں بہت جلد پھسل جاتی ہے۔ حضرت حوا ہماری ماں حوا رضی اللہ تعالیٰ تک پہنچنے کی اس نے بڑی کوشش کی، اور وہاں تک پہنچ کر کے اس نے ایک شوشہ چھوڑا کہ جانتے ہو اللہ نے اس درخت سے قریب ہونے سے کیوں روکا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے اس لیے روکا ہے کہ تم لوگ اگر وہ درخت سے کھا لو گے تو ہمیشہ کے لیے زندہ رہو گے، موت کبھی نہیں آئے گی۔ اور اس پر قسم کھانے لگا کہ میں قسم کھاتا ہوں کہ میں تمہارا خیر خواہ ہوں، تمہاری بھلائی چاہنے والا ہوں، تمہارے بارے میں میں بھلا سوچتا ہوں، لہذا تم کو معلوم ہونا چاہیے کہ اگر تم یہ کھا لو گے تو تم کو ہمیشہ جنت میں رہنا ہوگا، اتنی اچھی اچھی نعمتوں سے تم کو نکالا نہیں جائے گا۔ شیطان کس طرح سے بہکاتا ہے، ابلیس کس طرح سے انسان کو دھوکہ دیتا ہے، یعنی خیر خواہی کا دھوکہ دیتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ میں تمہارا خیر خواہ ہوں، تمہارا بھلا چاہنے والا ہوں، تمہارا اچھا سوچنے والا ہوں، اور اس پر اس نے اللہ کی قسم بھی کھائی، میں اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ میں تمہارے حق میں اچھا سوچ رہا ہوں، اور تم کھا لو گے تو تمہارا بھلا ہو جائے گا، ہمیشہ کے لیے رہو گے۔ اب حضرت حوا کو اس کی بات دل میں آ گئی، اور حضرت حوا کو سمجھ میں آ گئی کہ شاید ہو سکتا ہو اس لیے ہم کو روکا گیا۔ اب انہوں نے ارادہ کر لیا، مگر حضرت آدم علیہ السلام کو اس پر آمادہ کیا کہ درخت سے قریب جانے سے اللہ نے منع فرمایا ہے، اللہ تعالیٰ نے درخت کے قریب جانے سے روکا ہے، کھانے سے تو نہیں روکا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ وہ کھا کے کوئی کسی کے ذریعے وہ آپ تک پہنچ جائے گی، وہ چیز تو آپ کھا لیں گے۔ تو اس طرح سے جنت کے اندر جو وہاں پر جانور موجود تھے ان میں سے مور اور سانپ یہ بھی جنت میں موجود تھے، لیکن ان کی شکل الگ تھی، بعد میں ان کی شکل بگاڑ دی گئی کیونکہ انہوں نے شیطان کا ساتھ دیا، شیطان کا ساتھ دیا، شیطان نے ان کو استعمال کیا کہ آدم تک وہ گیہوں کا دانہ پہنچنا ہے، اس کے لیے تم مجھے ساتھ میں لے چلو، میں توڑ کر کے دے دوں گا۔ تو مور قریب آیا اور شیطان اس پر سوار ہوا، پھر سانپ نے کہا کہ میں درخت پہ چڑھ کر کے وہ توڑ لوں گا، تو سانپ تو چڑھ لیتا ہے، تو اس نے دانہ توڑا اور کہا کہ کسی طرح سے ان تک پہنچا دو۔ تو حضرت حوا اور حضرت آدم علیہ السلام تک وہ اس نے وہ پہنچایا، دونوں نے کھا لیا۔ قریب جانے سے منع کیا گیا تھا، مگر انہوں نے سوچا کہ قریب تو ہم نہیں جائیں گے، درخت کے قریب نہیں جائیں گے، کھا لیں گے تو اللہ کے حکم پر عمل بھی ہو جائے گا اور یہاں ہمیشہ کی زندگی بھی مل جائے گی۔ بس کھانا تھا کہ ان کے بدن سے جنتی لباس اتر گیا، جو جنتی لباس تھا وہ جنتی لباس اتر گیا، اور بالکل شرمندہ ہو گئے، افسوس کرنے لگے، ارے ہم سے بڑی خطا ہو گئی، ہم سے بڑی غلطی ہو گئی۔ اب وہاں سے وہ فرار ہو گیا، اس کا تو کام پورا ہو گیا، کیونکہ اس کو نکالنا تھا اور اس کے لیے یہی سبب تھا، شیطان سمجھ رہا تھا کہ یہ جب تک نہیں کھائیں گے اس وقت تک جنت سے نہیں نکلیں گے، اور یہ جب کھا لیں گے تو جنت سے باہر ہو جائیں گے، اس لیے اس نے کھلانے کا پورا پلان بنایا اور اسی پلان کے تحت، اسی ترکیب کے تحت ان کو ورغلایا۔ اب یہاں سے حضرت آدم اور حضرت حوا علیہ السلام پر جب جنت کے پردے، جنت کے لباس اتر گئے، تو اب درخت کے پتوں کو لے کر کے اپنی شرمگاہوں کو چھپانے لگے، افسوس ہو گیا، بڑا افسوس ہوا۔ اب اللہ کا حکم ہوا کہ آدم ہم نے آپ کو روکا تھا، ہم نے آپ کو منع کیا تھا کہ اس درخت سے قریب مت جانا، اب آپ لوگوں نے اس سے کھا لیا، لہذا اب جنت سے اتر جاؤ۔ جنت سے اترنے کا حکم فرمایا، قل نحبتو منہا جمیعا، ہم نے کہا تم سب اتر جاؤ، سب کو اتار دیا گیا، جنت سے اترنے کا حکم دیا گیا، اس لیے کہ جنت میں وہی رہ سکتے تھے جو اللہ تبارک تعالیٰ کے حکم پر وہ عمل پیرا ہوتے۔ یہاں حضرت آدم علیہ السلام سے ایک چھوٹی سی لغزش ہوئی، ذلت ہوئی کہ جس درخت سے قریب ہونے سے روکا گیا تھا، اس کے پھل کھانے سے روکا گیا تھا، مگر ان سے ایک خطا اجتہادی ہوئی، ایک لغزش ہوئی، لہذا اسی بنیاد پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اب جنت سے اتر جاؤ۔ جیسے ہی جنت سے اتار دیے گئے، اب دونوں کو الگ الگ اتارا گیا، یعنی حضرت آدم علیہ السلام کو ہند سری لنکا، اور حضرت حوا کو جدہ کی سرزمین پر۔
دونوں کو بہت دور اتارا گیا تاکہ یہ اپنی اس غلطی اور اپنی اس لغزش کی سزا محسوس کریں، کیونکہ دونوں میں محبت بھی تھی، دونوں میں الفت تھی، لگاؤ تھا، اور جن دو دلوں میں الفت و محبت ہو ان کو دور کر دیا جائے تو ویسے ہی ان کے لیے بڑا افسوس اور بڑا غم ہوتا ہے، ایک طرح سے تکلیف ہوتی ہے۔ لہذا یہ تکلیف اور یہ مشقت ان کے لیے اس ایک چھوٹی سی لغزش کی بنیاد پر تھی، حالانکہ وہ لغزش انبیاء کرام علیہ السلام کے لیے بڑی ہے، کیونکہ اللہ تبارک تعالیٰ کے فرمان پر پوری طرح سے اتر نہ سکے، اس لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ جنت سے اتر جاؤ۔ حضرت آدم علیہ السلام 200 سال تک روتے رہے، چونکہ ان سے ایک چھوٹی سی لغزش ہوئی اور اس لغزش کی بنیاد پر، اس ذلت کی بنیاد پر اللہ تبارک تعالیٰ کی بارگاہ میں روتے رہے، گڑ گڑاتے رہے۔ ایک تحقیق کے مطابق کہ ان کے رونے کی وجہ سے جو آنسو، جو آنکھوں سے آنسو بہتے تھے، اس سے ایک سیلاب بہ گیا، نالے بہ گئے، اتنا روئے، اتنا روئے کہ رب کی بارگاہ میں مجھ سے ایک چھوٹی یہ غلطی ہو گئی، اور اس لغزش کا آپ کو اتنا قلق تھا، اتنا احساس تھا، اتنا درد تھا کہ افسوس کرتے رہے کہ میں نے کیوں کھا لیا، اور اسی افسوس میں روتے رہے۔ 200 سال تک اللہ تبارک تعالیٰ کی بارگاہ میں گڑ گڑاتے رہے اور اپنا سر آپ نے آسمان کی طرف نہیں اٹھایا، اس شرمندگی کی وجہ سے کہ رب کی بارگاہ میں مجھ سے ایک لغزش ہوئی ہے، اس شرمندگی کی بنیاد پر سر نہیں اٹھایا بلکہ روتے ہی رہے اور اللہ کو یاد کرتے رہے۔ رب کی بارگاہ میں ان کی وہ معافی ابھی قبول نہیں ہو رہی ہے، معافی قبول نہیں ہو رہی ہے، بلکہ ایک لمبے عرصے تک انہیں رونے دیا گیا، انہیں گڑ گڑانے دیا گیا۔ اب یہاں تک رک کر کے میں اس سلسلے میں دو اہم نکتے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ حضرت آدم علیہ السلام اللہ کے نبی ہیں، اللہ کے پر ہیں، اللہ تعالیٰ کے پہلے نبی ہیں، اللہ کے پیغمبر ہیں، تو نبی سے کوئی گناہ نہیں ہو سکتا، تو حضرت آدم علیہ السلام سے ایسی لغزش کیوں ہوئی؟ یہ بہت اہم نقطہ ہے، بڑا نازک یہ عقیدہ ہے، بڑا نازک مرحلہ ہے۔ یہاں پر آ کر کے جو دیوبندی مکتبی فکر سے تعلق رکھنے والے ہیں، دیوبندی وہابی، وہ ٹھوکر کھاتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ نبیوں سے بھی گناہ ہو سکتا ہے، نبیوں سے بھی غلطی ہو سکتی ہے، خطا ہو سکتی ہے، گناہ ہو سکتا ہے۔ اب مثال کے طور پر یہی پیش کرتے ہیں، جیسے حضرت آدم علیہ السلام سے گناہ ہو گیا، معاذ اللہ رب العالمین، اس کو گناہ نہیں کہہ سکتے، یہ گناہ نہیں ہے، یہ خطا، خطا، اس خطا کو گناہ میں شمار نہیں کیا گیا، بلکہ یہ اس کو لغزش کہا جا سکتا ہے، ذلت کہا جا سکتا ہے، کہ جیسے ایک چیز بندہ جانتا ہے اور اس کے باوجود وہ کر رہا ہے کہ یہ گناہ ہے، اس کے باوجود کر رہا ہے، تو اس میں عزم ہے، ارادہ ہے، عہد ہے، اس لیے جو ہے وہ گناہ میں شمار ہوتا ہے۔ اور ایک چیز یہ ہے کہ بندہ بالکل غافل ہے، اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ میں یہ کیا کر رہا ہوں، اب اس سے غلطی ہو گئی تو اب اس کو گناہ میں نہیں شمار کیا جاتا ہے۔ ہاں البتہ جس کو شریعت میں گناہ قرار دیا گیا، اب اگر بندہ بھول سے بھی کرتا ہے تو گناہ تو کہا جاتا ہے، مگر اس کی وہ گناہ کی جو کوشش تھی اس کے بارے میں دیکھا جائے گا کہ اس نے کس اعتبار سے کیا ہے، کس حیثیت سے کیا ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کا درخت کے قریب نہ جانا یہ اللہ کے حکم پر عمل تو ہو گیا، کیونکہ اللہ نے کیا فرمایا تھا، وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ شَجَرَا، درخت کے قریب مت جانا، تو اللہ کا حکم تو تھا کہ جنت کے اس درخت کے قریب مت جانا، تو حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا درخت کے قریب نہیں گئے، تو فرمان خدا پر تو ان کا عمل ہوا۔ اب خطا جو جس کو کہا جا رہا ہے، جو غلطی ہوئی ہے کہ درخت سے قریب جانے سے اللہ نے روکا تھا، مگر اس میں مراد یہ تھی کہ اس درخت کے پھل کو نہ کھانا، مگر ان کی یہ اللہ کی اس مراد اور اللہ کی مرضی کو سمجھنے میں اگر یہ خطا ہوئی تو اس کو خطائے اجتہادی کہتے ہیں، اور خطائے اجتہادی گناہ نہیں ہوتا، اس کو خطائے اجتہادی کہا جاتا ہے۔ اللہ کے نبیوں سے اور اللہ کے ولیوں سے یا اللہ کے محبوب بندوں سے کبھی کبھی جو لغزش ہوتی ہے اس کو خطائے اجتہادی کہتے ہیں، یعنی اس کے دو مفہوم ہوتے ہیں، دو پہلو ہوتے ہیں، ایک پہلو پر عمل کر رہے ہیں مگر دوسرے پہلو پر عمل نہیں ہو پا رہا ہے، تو اس کو خطائے اجتہادی کہتے ہیں، اور خطائے اجتہادی شریعت کے اصطلاح میں گناہ نہیں ہے۔
جیسے اس کی ایک مثال اور بھی آپ کے سامنے پیش کروں، تراوی کے بعد جو ہماری تفسیر کا درس ہوتا تھا اس میں میں نے اس کی طرف اشارہ کیا تھا لیکن تفصیل نہیں بیان کر سکا. حضرت ابراہیم علیہ السلام جب پتوں کو توڑے، یہ تو آپ نے واقعہ سنا کہ جب وہ لوگ یعنی کفار جو بت بنانے والے ان کا چچا وغیرہ سب میلے میں چلے گئے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کلہاڑی لائے اور بتوں کو آپ نے توڑ دیا، جتنے بت تھے سب توڑ دیا آپ نے بتوں کو توڑ کر کے، لیکن ایک بڑا بت جو تھا اس بت کے گلے میں وہ کلہاڑی آپ نے لٹکا دی. جب سب لوگ آئے میلے سے واپس آئے انہوں نے دیکھا کہ ہمارے سارے خدا تو ٹوٹے ہوئے ہیں، بالکل زمین بوس ہو گئے ہیں، لیکن ایک موجود اس کے گلے میں ہے. تو ان لوگوں نے آپس میں بات کی، یہ کون کیا ہوگا، کس نے کیا ہوگا؟ تو سب اس بات پر متفق ہے کہ واقعی اگر کوئی کیا تو ابراہیم ہی کیا ہوگا، اس لیے کہ وہی ہمارے ان خداؤں کے خلاف بولتا تھا. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے اور ان سے پوچھے کہ یہ سب کس نے کیا ہے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس وقت جواب کیا دیا تھا، اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام کا جواب یہ تھا، بل فعلہ کبیرہم، ان کے بڑے نے کیا ہے. جواب کیا تھا؟ ان کے بڑے نے کیا ہے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام مراد لے رہے تھے اپنے آپ کو، یعنی ان کا بڑا تو میں ہی ہوں، ان کے بڑے نے کیا ہے، مگر اس میں ایک دوسرا پہلو یہ بھی تھا کہ ان بتوں میں جو بڑا بت ہے اس نے کیا ہے. تو یہاں پر دو پہلو ہیں کہ تاکہ دونوں طرف مراد لیا جا سکتا ہے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک ایسا جملہ کہا کہ جس میں دونوں پہلو ہو سکتے ہیں، اور ان کی اپنی مراد یہ تھی کہ میں نے کیا ہے، مگر اس کو کچھ لوگ نہ سمجھی میں کہتے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام جھوٹ بولے. تو جھوٹ نہیں ہے، کیوں؟ اس لیے کہ وہ جھوٹ اس وقت ہوتا کہ اگر آپ یہ کہتے کہ میں نے نہیں کیا تب تو جھوٹ ہوتا، آپ نے خود کیا ہے، مگر جواب کا انداز یہ تھا کہ ہاں ان کے بڑے نے، تو مراد کیا لے رہے تھے کہ ان کا بڑا تو میں ہی ہوں، مگر اس کو اس انداز سے آپ نے سمجھایا تاکہ وہ یہ سمجھ جائیں کہ ان کا بڑا تو وہ بت ہے، تاکہ وہ سمجھ رہے ہوں لیکن ہماری مراد تو یہ ہے کہ میں نے کیا ہے. تو اس کو اصطلاح میں توریہ کہتے ہیں، یہ اس کو جھوٹ میں شمار نہیں کیا جاتا ہے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام سے جھوٹ سرزد نہیں ہوا بلکہ وہ توریہ ہے، اور اس کو توریہ کہا جا سکتا ہے. اسی طرح سے انبیاء اکرام علیہ السلام سے جو کچھ بھی اگر لغزش ہوتی ہے تو اسے خطائے اجتہادی کہتے ہیں، وہ گناہ میں شمار نہیں ہے، جس کو عربی میں ذنب کہا جاتا ہے، وہ ذنب اور گناہ انبیاء سے نہیں ہوتا. اب اس کی ایک دوسری مضبوط دلیل یہ ہے، اسی واقعے کو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں کئی مقامات پر ذکر فرمایا، یہ حضرت آدم علیہ السلام کے یہ کھانے کا. تو اس وقت ایک مقام پر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، فعصا آدم ربہ فغوا فلم نجد لہ عزما، حضرت آدم سے اپنے رب کی ایک نافرمانی ہوئی مگر ہم نے اس میں عزم نہیں پایا. اللہ تعالیٰ خود ارشاد فرما رہا ہے، فلم نجد لہ عزما، یعنی آدم نے جو یہ درخت کے بیج کو کھایا یا درخت کے پھل کو کھایا یا جو بھی ان سے ہوئی خطا، یہ حضرت آدم سے ہوئی مگر اس میں ہم نے عزم نہیں پایا، یعنی ان کی طرف سے عزم اور ارادہ نہیں تھا، جان بوجھ کر کے وہ نہیں تھا، بلکہ ان سے ایک لغزش ہوئی ہے، ایک ذلت ہوئی ہے، لہذا اس کو اللہ تبارک تعالیٰ نے لغزش میں شمار فرمایا ہے. گناہ اگر ہوتا تو پھر گناہ کی سزا بڑی خطرناک ہوتی، لیکن یہاں چونکہ جتنا مقام و مرتبہ جس کا اونچا ہوتا ہے اس کی چھوٹی سی غلطی بھی اس کو بڑی شمار کی جاتی ہے. جیسے ایک عام انسان اگر غلطی کرے تو لوگ اس کو اتنا زیادہ اہمیت نہیں دیتے، لیکن ایک عالم دین اگر غلطی کرتا ہے تو اسے اہمیت دی جاتی. ارے عالم ہو کر کے آپ نے اسی غلطی کی، امام ہو کر کے آپ نے اسی غلطی کی، وہ اس کیونکہ مقام و مرتبے کے لحاظ سے اس کی خطا زیادہ اہم ہوتی ہے. تو حضرت آدم علیہ السلام نبی ہیں، انبیاء میں ان کا شمار ہے، تو ان سے جو لغزش ہوئی ہے اگرچہ بظاہر وہ ایک چھوٹی سی ہے، مگر رب کی بارگاہ میں ان کا مقام و مرتبہ نبوت کے اعتبار سے جب اونچا ہے تو وہ چھوٹی سی غلطی بھی ایک طرح سے بڑی ہو گئی، اس لیے ایک ان کو جو اس کا بدلہ جو دیا گیا وہ اس طور پر کہ آپ سے غلطی تو ہوئی ہے لہذا اس کے لیے آپ کو اتنے دن تک بھگتنا ہوگا. دوسرا نقطہ یہ ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کا وہ جنت میں پھل کھانا ضروری تھا کیونکہ اللہ کی مرضی تھی اس میں، کیونکہ جب تک آپ پھل نہیں کھاتے جنت سے باہر نہیں آتے، اور جب تک جنت سے باہر نہیں آتے
انسانوں کا وجود یعنی یہ نسل انسانی نہیں ہوتی، اور اللہ تعالیٰ کا جو پہلے ہی فیصلہ تھا کہ آدم کو دنیا میں بھیجنا ہے، پھر ان کی نسل سے حبیب خدا آئیں گے۔ رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا میں بھیجنا تھا، چونکہ اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی فرمایا ہے کہ اگر ان کو پیدا کرنا مقصود نہ ہوتا تو میں آدم کو بھی پیدا نہ کرتا، ان کو پیدا کرنا مقصود نہ ہوتا تو افلاق کو پیدا نہ کرتا۔ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو اللہ کے آخری نبی حبیب خدا ہیں، ان کی دنیا میں آو تشریف آوری مقصود تھی، اس لیے حضرت آدم علیہ السلام کے ذہن سے، ان کے دماغ سے اس بات کو دور یہ پردہ ڈال دیا گیا، اور وہاں پر کھانے کا ایک سبب بنا دیا گیا تاکہ وہ کھا لیں تو ان کو جنت سے دنیا میں آنا پڑے گا، لہذا یہ سبب بنانے والا بھی رب تبارک و تعالیٰ۔ تو اس کو گناہ میں نہیں شمار کیا جا سکتا کہ حضرت آدم علیہ السلام سے گناہ ہوا، معاذ اللہ رب العالمین، ان سے گناہ نہیں، بلکہ ان کے عقل پر، ان کے دماغ پر وقتی طور پر ایک پردہ ڈال دیا گیا تاکہ جو ہم نے حکم دیا ہے وہ حکم ان کے دماغ سے تھوڑا سا اوجھل ہو جائے اور پھر کھا لیں، تو اسی سبب سے ہم ان کو دنیا میں بھیج دیں گے۔ اسی مقصد کے تحت انہیں دنیا میں بھیج دیا گیا۔ اب حضرت آدم علیہ السلام کا رونا اور رب کی بارگاہ میں گڑ گڑانا، معافی مانگنا صرف اس لیے تھا کہ میں پوری طرح سے اللہ کے حکم پر عمل نہیں کر سکا، تو عمل میں کوتاہی جو ہوئی اس کی بنیاد پر حضرت آدم علیہ السلام روتے رہے۔ ہونا یہی چاہیے، چونکہ اللہ تعالی ہمارا خالق ہے، ہمارا رب ہے، پروردگار ہے، اگر ہم سے غلطی ہو جائے، اللہ کی نافرمانی ہو جائے تو ہمیں تو رونا چاہیے، رونا چاہیے۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ اتنا کریم ہے، اتنا رحیم ہے، اور بے شمار نعمتیں ہمیں دے رہا ہے، اور ہم اس کے خلاف اگر کریں تو ہمیں یہ نہیں پسند کرنا چاہیے، لیکن اگر ہم سے غلطی ہوئی تو اس پر رونا چاہیے۔ جیسا کہ جس سے جتنی زیادہ محبت ہوتی ہے، اگر اس کی بات پر عمل نہیں ہوا تو بڑا افسوس ہوتا ہے، افسوس ہوتا ہے۔ جیسے اگر ہمارا کوئی بہت گہرا دوست ہے، اتنا دوست ہے کہ اس کی کبھی بات کو ہم ٹالتے نہیں ہیں، وہ بہت ساتھ دیتا ہے، ہمیشہ ہمارے کام آتا ہے، لیکن کبھی اگر اس کی بات ہم نے ٹال دی تو زندگی بھر افسوس ہوتا ہے، زندگی بھر کا افسوس ہوتا ہے، ارے یار ہمارے دوست ایسے موقع پہ ہم سے انہوں نے کہا لیکن میں کر نہیں پایا، تو اس وقت بڑا افسوس ہوتا ہے۔ یہ تو انسانی فطرت ہے، انسانی مزاج ہے۔ تو ایک عام طور پر دنیاوی دوست کی بات پر پوری طرح سے اگر عمل نہ کر سکے تو افسوس ہوتا ہے، تو رب کائنات کے فرمان پر اگر عمل کرنے میں کوتاہی ہوئی تو اس پر افسوس کرنا تو یہ واقعی یہ اخلاقی تقاضا بھی ہے اور ہونا بھی چاہیے۔ اس لیے حضرت آدم علیہ السلام اس سلسلے میں بڑا افسوس کرتے رہے۔ تو آج کی اس تفسیر میں صرف ایک ہی آیت، وَقُلْنَا يَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ وَكُلَا مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ۔ یہ پوری ایک آیت ہے سورہ بقرہ کی، آیت نمبر 35۔ اس آیت کے تحت خلاصہ تفسیر یہ آپ کے سامنے میں عرض کر رہا ہوں کہ حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ نے پہلے جنت میں ہی رہنے کا حکم فرمایا تھا، تو جنت سے ہی حضرت آدم علیہ السلام دنیا میں آئے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا اصلی مسکن جنت ہے، کیونکہ حضرت آدم علیہ السلام ہی کی ہم اولاد ہیں، اور جب تک حضرت آدم علیہ السلام جنت میں رہے اس وقت تک ان کی پشت میں ہم وہاں پر موجود رہے۔ دنیا میں جتنے انسان پیدا ہونے والے تھے، جتنے انسان دنیا میں آنے والے تھے، وہ سب کے سب وہاں پر موجود تھے حضرت آدم علیہ السلام کی پشت میں۔ اس لیے تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک کی روشنی میں محدثین مفسرین فرماتے ہیں، جب جنت سے اترنے کا حکم ہوا تو اللہ نے جو یہاں پر ارشاد فرمایا، قلنا اہبتو، اہبتو یہ جمع کا صیغہ ہے، ایک کے لیے یا دو کے لیے اہبتو نہیں بولا جاتا ہے، اہبتا بولا جاتا، لیکن اہبتو جمع کا صیغہ ہے، اس کا مطلب یہ کہ سب کو اللہ تعالیٰ فرما رہا کہ سب اتر جاؤ، یعنی حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا تو موجود ہیں مگر ان کی پشت میں جتنے بھی ہیں سب کو اللہ نے مخاطب فرمایا کہ سب نیچے اتر جاؤ۔ اب پھر آگے پھر اللہ نے ارشاد فرمایا کہ چند دنوں تک، ایک وقت مقررہ تک تم کو دنیا میں رہنا ہے، اور میری اطاعت کرو گے تو پھر واپس تمہیں ہم یہیں پر لائیں گے، واپس وہیں پر لائیں گے، تمہارا اصل مسکن جہاں ہے وہیں ہم بھیجیں گے، لیکن شرط یہ ہے کہ میری اطاعت ہونی چاہیے، میری فرما برداری ہونی چاہیے، اور جو نافرمانی کریں گے
تو پھر ان کے لیے ہم نے ایک دوسرا مسکن بنا دیا ہے جس کو جہنم کہا جاتا ہے۔ تو آج خلاصہ تفسیر کے طور پر عرض کروں گا کہ ہمارا مسکن یعنی ہماری سکونت کی اصل جگہ جنت ہے، ہم جنت سے آئے ہیں، چند روز کے لیے دنیا میں رہنا ہے اور اللہ تعالیٰ کی اطاعت فرما برداری کرنی ہے، پھر جب وقت پورا ہو جائے گا تو ہمیں جانا ہے۔ جب یہاں سے جائیں گے تو پھر اللہ تبارک تعالیٰ کی رضا اور اس کے فیصلے کے مطابق ہمیں جنت میں جانا ہے، اس لیے ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ جہنم میں نہ جائیں بلکہ جہاں سے آئے ہیں وہاں پر جائیں۔ اس کے لیے سب سے بہتر راستہ، سب سے بہتر اللہ کے آخری نبی ہمارے آقا حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن کو مضبوطی سے تھام کر حضور کے نقش قدم پر چلیں تو انشاءاللہ سیدھے جنت میں جانا نصیب ہوگا، کیونکہ اللہ نے فرمایا کہ جو میرے رسول کی اطاعت کر لے اس کے لیے ہم جنت کو کھلی رکھیں گے، اور جو اطاعت رسول سے روگردانی کرے گا اسے ہم جہنم میں بھیج دیں گے۔ تو اس مقصد کے تحت اپنی زندگی کے سارے اوقات کو، زندگی کے پورے لمحات کو، اپنی پوری عمر کو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت اور فرما برداری میں گزارنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالی ہمیں اپنے حبیب صلی اللہ تعالی وسلم کے صدقے طفیل جہنم میں جانے والے اعمال سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یا الہ العالمین یا رحم الراحمین، اپنے حبیب پاک صاحب الاولاد صلی اللہ تعالی وسلم کے صدقے طفیل ہمیں ہر گناہ ہر برائی سے محفوظ فرما۔ یا الہ العالمین یا رحم الراحمین، تیرے اور تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت عطا فرما۔ یا اللہ احکام اسلام پر، تیری مقدس شریعت مطہرہ پر عمل کی ہمیں توفیق عطا فرما۔ یا اللہ ہمیں شیطان کے مکر و فریب سے بچا، شیطانی جال سے، شیطانی فریب سے محفوظ فرما۔ یا اللہ اپنی رضا کے کام کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه الكريم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد معين الجود والكرم وعلى اله واصحابه وبارك وسلم صلاه وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم، سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔ جب تم واپس ہی ہو یا اللہ لبے ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ